अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वफाकी आईनी अदालत में 7 जजेस की अपॉइंटमेंट तो हो गई, लेकिन उसके बाद मज़ीद जज साहबान क्यों नहीं आ रहे, इस हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। दूसरी खबर, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने अपने मुखालिफ जज के हक़ में एक बड़ा बयान दिया जिसका उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी हुआ, उस पर भी बात करेंगे। जुडिशल कमीशन में सिंध हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट जो है वो भी आज ज़ेर गौर है, उस पर भी बात की जाएगी। फिर उसके अलावा अपोजिशन लीडर की तैनाती के हवाले से भी कुछ पेशरफ्त है जिसकी पेशरफ्त मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो इससे पहले कि मैं अपने आज के इस व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूं, मेरी दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन का बटन प्रेस नहीं किया, वो फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें। अब नाज़रीन, आगाज़ करते हैं आज के इस व्लॉग का। ख़बर कुछ यूँ है, पहले मरकज़ी ख़बरों पर आने से पहले आपको कुछ छोटे मोटे जो ख़बरें हैं उनके हवाले से बता दें। पाकिस्तान बार कौंसिल जो कि वकला की सबसे बड़ी नुमाइंदा तंजीम है, वहाँ पर आज वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल्स के इलेक्शन थे और जो तवक्को थी उसी के मुताबिक फ़ैसला हुआ। पीर मसूद चिश्ती जो हैं, ये हुकूमत के हमायत याफ्ता कह लें, आज़म रज़ी तारड़ साहब के हमायत याफ्ता कह लें, एहसन बौन साहब के हमायत याफ्ता कह लें, मतलब सारा एक ही ग्रुप है। इनके हमायत याफ्ता हैं पीर मसूद चिश्ती साहब। उन्हें वाइस चेयरमैन जो है वो मुंतखब कर लिया गया है। यानी हुकूमत के लिए ये बड़ी अच्छी खबर है कि हुकूमत के वकला के जो सबसे बड़ी रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है पाकिस्तान बार काउंसिल, जो पूरे मुल्क में हड़ताल का ऐलान कर सकती है, जो पूरे मुल्क के हवाले से वकला को एक लाहे अमल दे सकती है, वहाँ पर हुकूमत के जो हमायती वकील हैं वो मुंतखब हो गए हैं। तो ये हुकूमत के लिए बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है। हुकूमत के लिए कुल मजमूई तौर पर 23 लोग होते हैं जो मुख्तलिफ़ हलकों से कह लें या मुख्तलिफ़ जगहों से मुंतखब होकर पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर बनते हैं। मुल्क भर से वकला नुमाइंदे जो होते हैं वो यहाँ पर नुमाइंदे के तौर पर यहाँ पर मुंतखब होते हैं और मुंतखब होने के बाद फिर अपना एक वाइस चेयरमैन मुंतखब करते हैं। तो 23 लोगों में से 15 ने पीर मसूद चिश्ती को जो है वो वोट किया है, जबकि उनके मुखालिफ काजी अरशद थे, उन्हें सिर्फ़ और सिर्फ 8 वोट मिले हैं। बड़ी भारी मेजॉरिटी मिली है मसूद चिश्ती साहब को। अब देखते हैं कि वो इसका किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। दूसरी खबर जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, सुहेल अफरीदी के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी के हवाले से मुकदमा था। सुहेल अफरीदी साहब तो पेश नहीं हुए, लेकिन चीफ इलेक्शन कमीशनर की सरबराही में 5 रुकनी कमीशन ने इस पर समाअत की है। सुहेल अफरीदी के वकील अली बुखारी अदालत में पेश हुए और उन्होंने कहा कि जनाब, जो जवाब अदालत में जमा करवाया गया है उसकी कापी हमें दी जाए, तो फिर उसके बाद केस के काबिल समाअत होने के हवाले से पहले फ़ैसला करेंगे, जिस पर कमीशन ने इस मुकदमे की मज़ीद समाअत 20 जनवरी तक मुलतवी कर दी है। अब इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो हुकूमत के सामने घुटने टेक दिए हैं और उस पर भी बात करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता साल अगस्त में से अपोजिशन लीडर का एक इशू चलता आ रहा है। अपोजिशन लीडर के लिए जो है बाकायदा महमूद खान अचकज़ई का नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से स्पीकर कौमी असम्बली को दिया गया था, नोटिफाई नहीं हुआ था और उसके बाद से तनाज़ा चलता आ रहा है। लेकिन अब इसकी वेरिफिकेशन का अमल शुरू हो गया है, जिसके बाद बैरिस्टर गौहर ने इस चीज़ पर उम्मीद का इजहार किया है कि आज वेरिफिकेशन का अमल शुरू हो गया है, कल इसकी उसमें मुकम्मल हो जाएगा और मुमकिन तौर पर फिर उसके कल या उसके एक आधे रोज़ में नोटिफिकेशन भी महमूद खान अचकज़ई साहब का जो है वो जारी हो जाएगा। इसी हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ व्हिप जो हैं मलिक आमिर डोगर साहब, उन्होंने स्पीकर कौमी असम्बली को एक ख़त भी लिखा है जिसमें अपोजिशन लीडर की नोटिफिकेशन का कहा गया है कि वो नोटिफिकेशन अपॉइंटमेंट नहीं हो रही, वो नोटिफिकेशन किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस याह्या खान अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा है। जुडिशल कमीशन के इजलास में
آج سندھ ہائی کورٹ کے 12 ایڈیشنل ججز کی مستقلی کا معاملہ زیر غور آئے گا. ان میں میر محمد شاہ ہے, جسٹس تسلیم سلطانہ ہے, جسٹس ریاضت علی سحر ہیں, جسٹس محمد حسن اکبر ہیں, جسٹس عبدالحامد بھرگی ہیں, جسٹس فیاض الحسن شاہ ہیں, جسٹس ناصر احمد ہیں, جسٹس علی حیدر ہیں, اور جسٹس عثمان علی اور جسٹس محمد جعفر ہیں. ان جج صاحبان کی حوالے سے خبر بھی آ جائے گی. ذہنی طور پر وہ سندھ کی حد تک تو بڑی امپورٹنٹ رکھتی ہوگی, لیکن اس کا کیونکہ ملکی سیاست میں, ملکی عدالتوں میں کوئی اتنا کردار نہیں ہے, تو اس لیے میں نے اس کے رزلٹ کا آنے کا انتظار نہیں کیا. ممکن ہو سکتا ہے کہ 12 کے 12 ججز کنفرم ہو جائیں, یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ جس طرح کل بلوچستان کے ایک جج صاحب ہوئے ایک نہیں ہوئے, تو کچھ جج صاحبان مستقل ہو جائیں اور کچھ جج صاحبان مستقل نہ ہو سکیں. لیکن جو خبر ہے, خبر یہ تھی کہ کل جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس آصف صاحب جو ہیں وہ ایڈیشنل جج تھے, ان کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا چند روز پہلے, اور 2 لڑکیاں, 2 خواتین بیچاری جو تھیں اس حادثے میں جاں بحق ہو گئی تھیں, ہلاک ہو گئی تھیں. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تو اس کے بعد ہمارے کچھ دوستوں نے بڑی کوشش کی سوشل میڈیا پر جسٹس آصف صاحب کے خلاف مہم چلانے کی. کوشش یہ کی گئی کہ یہ جسٹس آصف صاحب نے کوئی جان بوجھ کر یہ جو ہے وہ وقوع پذیر کروایا ہے, کوئی اپنی طاقت کے زوم میں, کوئی اپنے طاقت کے نشے میں, یا اپنے اختیار کے نشے میں, کہ جناب بیٹے کو کہا کہ جاؤ جا کر گاڑی جو ہے وہ خواتین میں مارو. کچھ اس قسم کا کوشش کی گئی ہمارے دوستوں کی جانب سے کہ اس کو سارے معاملے کو جسٹس آصف کے ساتھ جوڑ دیا جائے, اور وجہ اناد ان کی جسٹس آصف صاحب کے ساتھ صرف یہی تھی کہ جسٹس آصف صاحب شاید اس طرح جو تھے وہ ان کے پسندیدہ نہیں تھے جس طرح ان کے وہ جج صاحبان پسندیدہ ہیں جو کہ عمران خان کے حق میں بولتے ہیں, عمران خان کے حق میں فیصلے دیتے ہیں. تو یقینی طور پر وجہ جو تھی وہ ان سے مخالفت نہیں تھی, وجہ عمران خان سے ان کی محبت تھی, اور محبت میں ظاہری بات ہے جو عمران خان کے ساتھ نہیں ہوتا وہ پھر ہمارے ان دوستوں کو بھی عزیز نہیں ہوتا. وہاں پر پھر میرٹ نہیں دیکھا جاتا, وہاں پر صرف اور صرف پسند ناپسند دیکھی جاتی ہے. وہاں پر صرف یہ دیکھا جاتا ہے کہ کون عمران خان کے ساتھ ہے, کون عمران خان کے حق میں بولتا ہے, کون عمران خان کے حق میں فیصلے دیتا ہے. بہرحال جسٹس آصف کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی گئی, اور اب کل جسٹس آصف صاحب کی مستقلی کا معاملہ تھا. مشکل تو وہ ہو گئی, یہ خبر تو آپ تک پہنچ گئی تھی, لیکن خبر یہ ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب, جب جسٹس عاصم ملک کی FIR کا معاملہ جب ڈسکس ہوا تو اس پر بڑی تفصیلی بحث کی گئی, بڑا تمام اینگلز کو دیکھا گیا کہ وہ جو FIR تھی ان کے بیٹے پر, ان کا تعلق جسٹس آصف کے ساتھ کیسے بنتا ہے, اس کی اینڈنگ کیسے ہوئی, بچے کی ضمانت کس طرح سے ہوئی, اور اس سارے تعلقات میں کیا, اس سارے معاملے میں کیا جسٹس آصف نے کسی بھی مرحلے پر باقاعدہ جو ہے وہ اس کے اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کیا یا نہیں کیا. تو جب سارے ریکارڈ کو جانچا جا رہا تھا تو اس معاملے میں تو جسٹس محسن اختر کیانی وہاں پر بات کی, انہوں نے جسٹس آصف کی بڑی حمایت کی. انہوں نے کہا کہ اس سارے معاملے کو جسٹس آصف صاحب کے ساتھ نہیں جوڑا جا سکتا. جسٹس آصف تو جو تھے وہ تو متعدد مرتبہ جو تھی انہوں نے فل کوشش کی کہ یہ معاملہ جو تھا وہ صلح سے حل ہو جائے. انہوں نے کہیں پر اپنا اثر و رسوخ استعمال نہیں کیا, کسی معاملے میں انہوں نے مداخلت نہیں کی. ان کے بیٹے کی گرفتاری بھی ہو گئی, ان کے بیٹے کو جو تھا اسی ٹائم کچھ وقت کے بعد ان کی گرفتاری بھی بیٹے کو دینی پڑی. تو یہ سارا معاملہ دیکھا کہ اس کے بعد جوڈیشل کمیشن اس معاملے پر پہنچا کہ جب جسٹس محسن اختر کیانی جو کہ سخت ناقد, سخت مخالف بھی سمجھے جاتے ہیں جسٹس آصف کے, جسٹس نام امین منہاس صاحب کے, جسٹس ڈوگر صاحب کے, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, تو ان کے ساتھ مخالف بھی سمجھے جاتے ہیں, تو ان کی جانب سے ایسے رویوں کی توقع نہیں تھی. لیکن بہرحال انہوں نے بھی کل اس لمحے پر جسٹس آصف کو سپورٹ کیا. اب جو خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں آئینی عدالت کے حوالے سے, آئینی عدالت کو بنے ہوئے بھی کوئی 2 ماہ کے قریب ہو گئے ہیں. ان کی بلڈنگ کا مسئلہ بھی حل ہو گیا, لیکن ایک مسئلہ جو حل نہیں ہو رہا وہ یہ ہے کہ آئینی عدالت میں مزید اپوائنٹمنٹس کیوں نہیں ہو رہی. صرف اور صرف 7 ججز کی اپوائنٹمنٹس کی گئی ہیں, دیگر اپوائنٹمنٹس نہیں ہو رہی, جس کی وجہ سے یقینی طور پر 23-24 ہزار مقدمات ہیں سپریم کورٹ میں سے جو وہاں پر منتقل ہو گئے ہیں, لیکن ان کے باوجود بھی سائلین کے اس طرح سے مقدمات سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو رہے. جو بینچز ابھی بنے ہیں وہ بھی صرف سے 7-8-10 مقدمات روز کے سنتے ہیں, تو کوئی بہت زیادہ برڈن انہوں نے اپنے اوپر نہیں ڈالا. تو عوام کے
اوپر بہرحال اس سے برڈن آ رہا ہے کہ عوام کے مقدمات جو ہیں وہ لوگوں کے مقدمات وہاں پر جلدی نہیں سنے جا رہے، پراپر فنکشنل نہیں ہو رہی. تو اس حوالے سے ایک اہم پوائنٹ یہ بھی تھا کہ وہاں ججز کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہو رہی. تو اب سوال یہ آیا ہے کہ خبر یہ ہے کہ آئینی عدالت کے لیے میری ایک بہت امپورٹنٹ سورس سے بات ہوئی. تو انہوں نے بتایا کہ جناب اس معاملے میں ایسا نہیں ہے کہ حکومت ججز کی اپوائنٹمنٹ کرنا نہیں چاہتی، لیکن جو دستیاب آپشنز ہیں ان پر بڑا غور و فکر کیا جا رہا ہے، اور ہر آپشن پر یا ہر نام پر کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت اعتراض آ جاتا ہے. کوئی 2 سے 3 جب نام فائنل ہو جائیں گے تو پھر یہ ممکن ہے، یا ممکنہ طور پر 6 کے 6 نام جو ہے سارے نام فائنل ہو جائیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن کم از کم 2 سے 3 لوگوں کے نام تو فائنل ہونے چاہیے کہ یار ان کو آئینی عدالت میں لے کر جانا ہے. وہ سپریم کورٹ سے بھی ہو سکتے ہیں، وہ وکیل بھی ہو سکتے ہیں. تو 2 سے 3 نام کم از کم فائنل ہو جائیں تو پھر اس کے بعد جوڈیشل کمیشن کا جو اجلاس ہے وہ طلب کر کے آئینی عدالت میں اپوائنٹمنٹس کر لی جائیں گی. تو ناظرین یہ تھا آج کا ولاگ. کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا. چینل کو لائک، سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.